जिस्म के एक हिस्से में दर्द होता है तो उसकी तकलीफ तमाम जिस्म महसूस करता है। पाकिस्तान में इमरान खान की बिला वजह गिरफ्तारी से जो सूरत हाल बनी हुई है, उसका असर हमारी उम्मा पे क्या हो रहा है, खासतौर पर फलस्तीन पर। मेरे ख्याल है सबसे बड़ा सानिया इस वक्त हम नौआबादियात कब्ज़ात की शक्ल में है, जिसने हमें न सिर्फ जिस्मानी बल्कि ज़हनी तौर पर भी नुकसान पहुंचाया है। इस फेल ने हमारे जिस्म को गोया टुकड़े टुकड़े करके रख दिया है। हम एक ज़हनी तौर पर भी एक दूसरे से जुदा हो गए हैं। जब मैं इब्न कसीर, इब्न खल्दून या इब्न तैमिया की तहरीरें पढ़ता हूँ तो वो मुस्लिम उम्मा की सियासत की बात करते हैं, मराकश से लेकर जकार्ता तक का जिक्र करते हैं। उनके लिए एक आम सी बात थी, हम एक उम्मत हैं। तो ट्यूनिस से किसी भी शख्स को पाकिस्तान के मामलात का पता हो, पाकिस्तान के लोग सऊदी अरब के बारे में बात करें, सऊदी अरब को मलेशिया के बारे में आगाही होना माकूल अमल है। एक उम्मत का भाईचारा जहां हम एक दूसरे की खबर हों। जब बात इमरान खान पर आती है तो मुझे खुलकर बोलने की इजाज़त दें। इमरान खान उभर कर एकदम दुनिया के सामने आया और अक़वाम मुत्तहिदा के सामने तमाम मुस्लिम उम्मा के मसाइल का एक वसी वकील बन गया। आज़रबाईजान के फिक्री और मजहबी नज़रिए से आज़ाद हिस्सा नागोनो कार्बिया जब आज़ाद हुआ तो इस इलाके में इमरान खान का असर नस्ली और इलाकाई रुझानात से बढ़कर मौसर था। इस हद तक कि आज़रबाईजान ने अपनी जश्न की तकरीबात में 3 झंडों को शामिल किया। एक तुर्की का झंडा जिन्होंने उनको ड्रोन दिए थे, आज़री और पाकिस्तानी झंडा। जब इमरान खान उबर के मंजर आम पर रोनुमा हुए तो मुस्लिम दुनिया में एक तब्दीली आई जो 2019 को कुआलालंपुर के सरबराही इजलास में इख्तिताम पजीर हुई। सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब इमारात के वली अहद कुआलालंपुर के सरबराही इजलास से बेहद खौफजदा हो गए, क्योंकि उनको यकीन था कि अगर इमरान खान ने शिरकत की तो इमरान खान इस मुज़ाकरे को एक कानूनी तौर पर एक इस्लामी हैसियत दे देंगे, जिस दर हकीकत को मुत्तहिदा अरब इमारात और सऊदी अरब की डी इस्लामाइजेशन की पॉलिसियों को सर्जिश करने के लिए तश्कील किया गया था। और जबकि वो खुद अपने इलाके में शराब मुतारिफ कराने, मद्दाहों के मॉडल कंसर्ट्स और जुआखानों को फरोग देने की तलाश में थे। सऊदीज ने इमरान खान को धमकी दी थी। उन्होंने कहा कि वल्लाह अगर तुम कुआलालंपुर गए तो हम पाकिस्तान में अपनी सरमायाकारी खत्म कर देंगे और हम सऊदी अरब से तमाम पाकिस्तानियों को निकाल देंगे, फिर तुमको इन तमाम चीज़ों से खुद निमटना होगा। पाकिस्तान को हम पर इन्हिसार करना चाहिए, वो हमारी बराबरी नहीं कर सकता। और आज़ादी के क़याम के लिहाज से जो मुमकिन इस्तेदाद इमरान खान लाने वाले थे, याद रहे कि इमरान खान ओवैसी की हर मुलाकात में दो उन्वानात ज़रूर उठाते थे, कश्मीर और फ़लस्तीन। सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब इमारात को तकलीफ इस वजह से थी, बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि इमरान खान सिर्फ ज़बानी कलामी करते थे। अगर वो सिर्फ ज़ुबानी कलाम तक महदूद होते, सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब इमारात कभी भी उनकी हुकूमत गिरने पर खुशियां ना मनाते और ना ही अमरीका के नुमाइंदे पाकिस्तानी क़यादत को ये कहते कि इससे जान छुड़ाओ और सब माफ कर दिया जाएगा। इमरान खान के अल्फाज इस कदर असरअंदाज हो रहे थे जैसे आपके अल्फाज बाइडन और बैंकिंग को असरअंदाज करने और अवामी राय में तब्दीली लाते हैं। इमरान खान एक ऐसे वक्त में कश्मीर की बात छेड़ने की कोशिश कर रहे थे जब सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब इमारात हिंदुस्तान के बेहतर ताल्लुकात बनाने की कोशिश में लगे हुए थे। याद रहे कि जब हिंदुस्तान के वज़ीर आज़म मोदी के हुकूमती एहलकार ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा की शान में गुस्ताखी की थी, मोदी इस कदर घबरा गए कि उन्होंने एक ऐसा बयान जारी किया जिसकी मिसाल माजी में नहीं मिलती। उन्होंने कहा, हम तमाम मजहब की इज्जत करते हैं। उनकी सियासी जमात ने अपनी तमाम तारीख में कभी ऐसा बयान नहीं दिया था। उन्होंने अम्मान और बाकी तमाम अरब ममालिक के दारुल हुकूमतों में मोदी का दिफा करने की कोशिश में एक मजमून जारी किया जिसमें यह बताया कि मोदी ने इस हुकूमती एहलकार को ओहदे से हटा दिया है। मोदी को फिक्र इस बात की थी कि मुस्लिम ममालिक उनका बैकआउट करेंगे और हिंदुस्तान को सजा देंगे। अंदाजा लगाएं मोदी को किस मुल्क ने इस मुश्किल से निकाला और उनको अपने दारुल हुकूमत में दावत दी और क्या कि फिक्र ना करो, ये मसला हमारे लिए कोई अहमियत नहीं रखता, मुसलमानों के गुस्से को नजरअंदाज कर दो। वो मुल्क मुत्तहिदा अरब इमारात था। जब बिन जैद ने मोदी को अपने पास बुलाया, उसने उनको गले लगाया और अरब इमारात में पिछले हफ्ते एक मंदिर बनवाया, ये दिखाने के लिए कि वो इस्लाम और मुसलमानों के मकासद से बहुत आगे निकल जाना चाहते हैं और उनके मसाइल की बजाय अच्छे ताल्लुकात पर जोर देना चाहते हैं। इमरान खान उनसे ऐसे कागजात पर दस्तखत करवाना चाह रहे थे जिनकी रूह से कश्मीर के हक खुदरातियत का एहतराम किया जाए। ये एक ऐसा वक्त था जब वो इंडिया को नाराज नहीं करना चाहते थे, चनांचे वो काफी परेशानी का शिकार थे। इमरान खान ओवैसी के दौरान फलस्तीन का मसला उठाते रहे और उन्होंने सऊदीया और अरब इमारात से ऐसे कागजात पर दस्तखत भी लेना चाहे जो फलस्तीन की आज़ादी के अज़म से मुतलिक थे। ये एक ऐसे मौके पर हुआ जब सऊदीया और अरब इमारात इसराइल से ताल्लुकात बढ़ाने की कोशिश कर रहे थे। उन्होंने इमरान खान से कहा, जरा आराम और सुकून से मोहतरम, हम यहाँ इंडिया और इसराइल से ताल्लुकात बढ़ा रहे हैं और आप इन मसलों पर आवाज उठाने चले हैं, आप क्यों बार बार उन पर बात करते हैं। सऊदी अरब नहीं चाहता था कि इन मसाइल पर बात की जाए। वो इगी एजिया, शकेरा और मराया कैरी को अपने मुल्क में लेकर आए था कि लोग फलस्तीन और कश्मीर को भुला दें। क्यों आप ओवैसी से बार बार उनकी बात करते हो। दुबई में कसीनो बनाए जा रहे हैं ताकि लोग भूल जाएं और इन मामलों पर बात ना करें। आप आराम से बैठें और फलस्तीन और कश्मीर पर बात मत करें, बल्कि हमसे ये चंद मिलियन डॉलर ले लें और खामोश हो जाएं। इमरान खान ने कहा, मैं खामोश नहीं हूंगा। फिर इमरान खान ने पाकिस्तान में सबसे बड़ा जुर्म कर डाला। उन्होंने पाकिस्तान के लिए एक एक्ट चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और आईएसआई का चीफ मुंतखब करना चाहा, जो कि किसी भी मुंतखब रहनुमा का जमहूरी हक है, लेकिन पाकिस्तान में यह हराम है। चनांचे वो घबरा गए और इमरान खान को इख्तिदार से अलहदा कर दिया। और जब उन्हें इख्तिदार से अलहदा किया गया, क्या आप जानते हैं कि उन्हें इस वक्त गिरफ्तार क्यों नहीं किया जा सकता? क्योंकि हजारों पाकिस्तानी सड़कों पर निकल आए। फिर उनको जमान पार्क में गिरफ्तार करने की कोशिश की गई, लेकिन वो कोशिश भी कामयाब ना हुई। फिर कहा गया कि ज़िमनी इंतखाबात कराए जाएं ताकि पीटीआई से छुटकारा हासिल किया जा सके, लेकिन पीटीआई ने इन इंतखाबात में भी पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे पंजाब में अजीम कामयाबी हासिल की। अब वो घबरा गए कि या इलाही, ये क्या हो रहा है। इस मौके पर पीटीआई ने एक अच्छी चाल चली और पंजाब असेंबली को तहलील कर दिया ताकि आम इंतखाबात करवाने पड़े, लेकिन इस्टेब्लिशमेंट ने कहा, हम इंतखाबात नहीं करवाएंगे, बल्कि हम एक नई असेंबली मुंतखब करेंगे। तब सुप्रीम कोर्ट गई। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आम इंतखाबात करवाना पड़ेंगे, लेकिन
اسٹیبلشمنٹ نے ثابت کر دیا کہ وہ سپریم کورٹ کے فیصلے کا احترام نہیں کرتے۔ وہ عمران خان کو اس لیے بھی گرفتار نہیں کر سکے کیونکہ عرب دنیا سے سوشل میڈیا اکاؤنٹ عمران خان کے بارے میں آواز اٹھا رہے تھے، وہ عمران خان کے بارے میں آگاہی دے رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ کیا ان کو محض اس لیے نشانہ بنایا جا رہا ہے کیونکہ وہ مسائل کی نشاندہی کر رہے تھے۔ میں آپ کو پاکستانی بہن بھائیوں کے بارے میں ایک انتہائی غیر معمولی بات بتاتا ہوں اور وجہ کہ کیوں میں سمجھتا ہوں کہ امت مسلمہ آج بھی زندہ ہے۔ میں نہیں مانتا کہ امہ کمزور ہے۔ اسٹیبلشمنٹ نے الیکشن میں دھاندلی کرنے کی تیاری میں 2 سال لگائے تاکہ اس بات کو یقینی بنایا جائے کہ عمران خان اور پی ٹی آئی کا سیاست سے خاتمہ کیا جا سکے۔ انہوں نے عمران خان کو گرفتار کر لیا یہ کہہ کر کہ 9 مئی کو کچھ ملٹری کی عمارتوں میں آگ لگائی گئی۔ اس سے ڈر کر کچھ پاکستانی ڈر کے گھر چلے گئے۔ مجھے نہیں معلوم کہ کیوں، بہرحال عمران خان کو گرفتار کر لیا گیا اور ان پر 250 الزامات لگائے گئے۔ ان کی شادی کے بارے میں ان کی زوجہ کی عدت کو لے کر سروپا بکواس کی گئی۔ بہرحال عمران خان کو جیل میں ڈال دیا گیا اور الیکشن میں دھاندلی کی گئی۔ جو بات میں کہنا چاہتا تھا وہ سوشل میڈیا کے متعلق تھی۔ جیسے کہ میں نے کہا کہ وہ ہزاروں اکاؤنٹس کو بند کر سکتے ہیں لیکن لاکھوں کو بند نہیں کر سکتے۔ وہ لاکھوں آوازوں کا گلا نہیں گونج سکتے۔ چنانچہ جب اسٹیبلشمنٹ نے انتخابات میں دھاندلی کرنا چاہیے، پاکستانیوں نے کیا کیا کہ انہوں نے جا کے آزاد امیدواروں کو ووٹ دیے جو دراصل عمران خان کی جماعت میں سے تھے اور آزاد امیدوار جیت گئے۔ اسٹیبلشمنٹ نے انتخابات میں کھلم کھلا دھاندلی کی۔ مثال کے طور پر جمعرات کو سونے گیا تو ایک امیدوار 18,000 ووٹوں کے ساتھ جیت رہا تھا، اگلی صبح دیکھا تو انہوں نے ووٹوں کی تعداد 9,000 کر دی تھی۔ کھلم کھلا دھاندلی کی گئی اور یہ دھاندلی اتنے بھونڈے انداز میں کی گئی کہ انٹرنیشنل میڈیا نے بھی کہا کہ انتخابات میں کھلی دھاندلی ہوئی ہے۔ میں آپ کو یہ سب اس لیے بتا رہا ہوں تاکہ میں آپ سے کہوں کہ اپنی امت کے بارے میں مطالعہ کریں، اپنی امت کے حالات کے بارے میں جانیں، اپنی امت کے مختلف برادریوں میں دلچسپی لیں، اپنی امت کے بارے میں اس طرح بات کرنا سیکھیں جیسے آپ امریکن فٹ بال یا باسکٹ بال وغیرہ کے بارے میں کرتے ہیں۔ اپنی امت کے بارے میں جانیں۔ اگر عمران خان اقتدار میں ہوتا تو میرے خیال میں فلسطین کے لیے پرزور آواز اٹھائی جاتی۔ میرا خیال ہے کہ اگر عمران خان اقتدار میں ہوتے تو مسلم دنیا میں بہت زیادہ تبدیلی آ جاتی، اردگان کو بھی اس مسئلے کو آگے بڑھانے کی ترغیب ملتی، اس طرح ملیشیا اور دیگر اسلامی ممالک کو بھی۔ میرا خیال ہے کہ ان 3 سالوں میں عمران خان نے یہ ثابت کر دیا کہ اسلامی دنیا میں ایک بہت بڑی تبدیلی آ سکتی ہے، اس لیے مجھے یقین ہے کہ اس کو گرایا گیا۔ لیکن سب سے بڑھ کر یہ صرف عمران خان کی بات نہیں ہے۔ جو کچھ ہم پاکستان میں دیکھ رہے ہیں وہ لوگوں کی طرف سے اسٹیبلشمنٹ کو پیچھے دھکیلنے کے لیے ایک انقلاب ہے۔ ان کے لیے ایک واضح پیغام ہے، پاکستان کو اسٹیبلشمنٹ کی خدمت کے لیے نہیں بلکہ پاکستانی عوام کی خدمت کے لیے ہے۔ آپ میں سے بہت سے لوگ پوچھیں گے کہ سمی یہ ساری باتیں پاکستان کے بارے میں ہے، اس سے آپ کا کیا تعلق؟ اللہ کے بندوں، میں اس کی ایک مثال ہوں، میں ایک عرب ہوں جس وجہ سے میں پاکستان کے بارے میں اتنا جانتا ہوں۔ انہوں نے ایک عثمان ڈار نامی آدمی کو 20 دن کے لیے اغوا کر لیا اور 20 دن کے بعد وہ ٹی وی پر نمودار ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ عمران خان نے مجھے کہا کہ فوجی تنصیبات کو جلاؤ۔ بالکل بچکانہ والے طریقے ہیں ان کے۔ ایک عرب کو یہ سب کیسے معلوم ہے کیونکہ عمران خان کا پیغام ہمارے ساتھ گونجا ہے۔ ایک عرب کو یہ سب کیسے معلوم ہے کیونکہ عمران خان نے پاکستان کو ہمارے لیے اہم بنایا۔ عمران خان نے ہمیں ایک ایسا نظریہ دکھایا ہے جہاں پاکستان مسلم امت کا ایک کلیدی حصہ ہے اور میں ایک امہ ہونے کے ناطے اس کے ساتھ ہوں، میری آواز ان کے ساتھ گونجتی ہے۔ یہاں تک کہ میں نے سمیہ سے کہا کہ سمیہ کیا خیال ہے کہ ہم وادی ونزا جاتے ہیں، کیوں نہ ہم اسلام آباد اور کراچی جائیں، کیوں نہ ہم اپنے پیسے پاکستان میں لگائیں۔ ایسا لگتا ہے کہ عمران خان کے پاس کچھ اچھے خیالات ہیں مسلمانوں کو اکٹھا کرنے کے لیے، چلو چل کے اس کا ساتھ دیتے ہیں۔ ہم سوئٹزرلینڈ وغیرہ نہیں جائیں گے، چلو چل کے دیکھتے ہیں کہ پاکستان کس طرح کا ہے۔ وہ ہماری سوچوں کے زاویے بدل رہا تھا، وہ بدل رہا تھا کہ ہم کس طرح سے پاکستان کے بارے میں سوچتے تھے اور کس طرح سے ہم مسلمان امت کے بارے میں سوچتے تھے۔ اور اسی لیے اے اللہ کے بندوں، کبھی کسی کو یہ مت کہنے دینا کہ لفظوں سے فرق نہیں پڑتا، کبھی کسی کو یہ مت کہنے دینا، کبھی کسی کو یہ مت کہنے دینا کہ الفاظ بے معنی ہے، کیونکہ ان سے فرق پڑتا ہے، کیونکہ وہ تبدیلی لاتے ہیں، وہ اثر رکھتے ہیں اور ایک نتائج کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے جس سے نئے مواقع ملتے ہیں۔ پاکستان میں اب ایک جنگ چل رہی ہے، وہ لوگ ہیبت میں ہیں کہ کہیں عمران خان حکومت نہ بنا لے۔ انہوں نے کوشش کی کہ ان دونوں پارٹیوں کو جنہیں دھاندلی کر کے فائدہ ہوا انہیں حکومت بنانے کے لیے ملا لے، لیکن ایسے لوگ ہیں جو دھاندلی کی وجہ سے جیتے ہیں، ان تک نے استعفیٰ دے دیا ہے اور کہا ہے کہ میں دھاندلی کی وجہ سے جیتا یا جیتی ہوں اور میں اس طرح سے نہیں جیتنا چاہتا یا چاہتی ہوں۔ پاکستان اس وقت افراتفری کے عالم میں گزر رہا ہے۔ اگر آپ پاکستان کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں تو اس کے بارے میں ٹویٹ کریں، جائیں اور اس کے بارے میں آگاہ کریں لوگوں کو، جائیں اور اس کے بارے میں بات کریں، اپنی آواز دیں ان کو، کیونکہ اللہ کی قسم آپ کی آواز ہے جو اسٹیبلشمنٹ کو بہت بری لگتی ہے اور آپ کی آواز نے ان اداروں کی اتنی بےزتی کر دی ہے، یہاں تک کہ امریکہ جو کہ عمران خان کی حکومت گرانے کے لیے بعد بھی خوش ہوا تھا، ایسا بیان دینا پڑا کہ وہ فکر مند ہے کہ پاکستان میں کیا ہو رہا ہے۔ وہ اصل میں فکر مند نہیں، وہ ایسا تاثر دینا چاہ رہے ہیں تاکہ اگر کسی صورت میں خان صاحب اقتدار میں آ گئے تو پھر ایک راستہ مصالحت کا کھلا رکھنا چاہیے۔ امید ہے کہ خان صاحب باہر آ جائیں گے۔ امت کو جمع ہونے کی ضرورت ہے، ایک جگہ بالکل ایسی جیسے غزہ کے لیے جمع ہوئے تھے اور آپ نے دیکھا کہ اس سے فرق پڑا تھا، بلکہ اس طرح آپ امت کے کسی بھی مسئلے کے بارے میں تبدیلی لا سکتے ہیں۔ سوڈان کے بارے میں سیکھیں، پاکستان کے بارے میں سیکھیں، کتنی چیزوں کے بارے میں آپ سیکھتے ہیں، کس نے روکا ہے آپ کو؟ آپ اپنے بچوں کو بھی سکھائیں کہ ان چیزوں کی اہمیت ہے۔ اللہ کی قسم یہ سرحدیں مصنوعی ہے، یہ امت ایک ہے اور ثبوت یہ ہے کہ اللہ نے اسلام کی تاریخ میں بتایا کہ القدس کی آزادی ایک عرب نے کی تھی جس کا نام عمر خطاب تھا، اور صلاح الدین جو کہ ایک کرد تھا، اور قسطنطینیہ ترکیوں کو مل گیا۔ اور ہماری تاریخ میں بہت بہترین علماء گزرے ہیں جیسے بابا احمد جو کہ ویسٹ افریقہ کی مملکت سے تھے، بہترین شاعر اور علماء جدید پاکستان اور انڈیا سے اور مغل، اور وہ ہمارے پاس ملیشیا انڈونیشیا سے ہیں۔ ہر ایک نسل نے اسلام میں اپنا تعاون کیا کیونکہ وہ اسلام کو صرف نسلی مرکز نہیں سمجھتے تھے، اسلام اس سے کہیں زیادہ بڑھ کر تھا۔ اسلام ہر وہ انسان تھا جو اپنے آپ کو مسلمان کہتا تھا، اس لیے ہماری فوجوں میں مختلف جگہوں کے لوگ تھے۔ اللہ کے بندوں، کب امت نے ان کی سرحدوں پر یقین کرنا شروع کر دیا؟ ان سے بڑھ کر اس کے بارے میں سیکھو۔ میرے خیال میں اگر پاکستانی جیت گئے پاکستان میں تو پوری دنیا میں دیگر مسلمانوں کے لیے مثال ثابت ہوگا۔